दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चूहा किस किस्म का फसादी जानवर है और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मारने का हुक्म क्यों दिया, इसका शैतान से क्या ताल्लुक़ है और अल्लाह के नबी ने ये बात क्यों फरमाई कि जब तुम लोग रात को सोने लगो तो अपने चिराग और अपने दिए बुझा दो, और ये किस कौम की मसख शुदा शक्ल है और इसका शरई हुक्म क्या है, इसका झूठा खाने से कौन से मर्ज पैदा होते हैं, और सबसे आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि वो कौन से तरीके हैं जिससे आप अपने घरों में इन चूहों को ख़त्म कर सकते हैं और अपने घरों से भगा सकते हैं। और अगर कोई शख्स चूहे को ख्वाब में देख ले तो उसकी क्या ताबीर होगी। दोस्तों इन सब सवालों के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको देंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। आपका ये ताउन हमें सपोर्ट देता है कि हम आगे चलकर आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लेकर आ सकें। तो दोस्तों माहिरीन ने चूहों की बहुत सी अक़साम बयान की हैं, मसलन यून्स, इत्तार, ज़ातून, नयून वगैरह, लेकिन आज की इस वीडियो में हम सिर्फ उन चूहों की बात करेंगे जो आम तौर पर आपके घरों में पाए जाते हैं या आपको अपने इर्द गिर्द नज़र आते हैं। दोस्तों माहिरीन का कहना है कि चूहा इतना फसादी जानवर है कि ये अपने सामने आने वाली किसी भी चीज़ को नहीं बख्शता। ये छोटे बच्चे से लेकर बड़े मर्द तक सबको काटने की कोशिश करता है। कहा यह भी जाता है कि अगर चूहा किसी तेल की बोतल या किसी ऐसी खुराक जो किसी ऐसे बर्तन में पड़ी हो जिसकी गर्दन छोटी हो इसके पास आ जाए, जिसके अंदर चूहे की मुंह की रसाई नहीं होती, तो ये उस बर्तन के अंदर अपनी दुम डाल देता है और फिर अपनी दुम उस तेल में डबोकर उसको गीला कर देता है और फिर उसी दुम को चूस कर सारा तेल पीता है, जिससे ये जाहिर होता है कि चूहा अपनी खुराक के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। दोस्तों इन सब सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए अल्लाह के प्यारे नबी ने इसको ख़त्म करने का हुक्म दिया है। इसको ख़त्म करने का हुक्म आप एहराम में हो या ना हो, आप पे लाजिम है कि आप इसको मारें। यानी बहुत सी चीज़ें जब आप एहराम में होते हैं उम्रे की अदायगी या हज की अदायगी के वक्त वो आप पर ममनू होती हैं, लेकिन ऐसी सूरत में जब आप अपने इर्द गिर्द चूहे को देख लें और आप एहराम में भी हों तो अल्लाह के नबी ने उनको मारने का हुक्म दिया गया है। चूहे के साथ साथ अल्लाह के प्यारे नबी ने सांप और बिच्छू को भी ख़त्म करने का हुक्म दिया है, क्योंकि ये भी फसादी जानवर हैं। इसकी एक और बड़ी वजह ये भी बताई जाती है, जो तारीख़दान लिखते हैं कि इस जानवर ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की रस्सी काट दी थी। इसी वजह से इस जानवर को नापसंद किया जाता है। इमाम बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखा है कि हज़रत सऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि चूहे को फासिक इसलिए कहा जाता है कि एक बार अल्लाह के प्यारे नबी रात को नींद से बेदार हुए तो उन्होंने ये देखा कि चूहे ने आग की बत्ती जो कि उनके घर की चिराग की बत्ती थी उसको मुंह में उठा रखा है और वो इधर उधर भाग रहा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़ाहिर खदशा ज़ाहिर किया कि इस चूहे का इरादा घर को आग लगाने का था, तो आपने जल्दी से इसको मार डाला और इसके बाद ये हुक्म जारी कर दिया कि इसको मारना है जायज़ है और आप हर हालत में इसको मारने का एहतमाम करें। दोस्तों इब्न दाऊद में भी एक रिवायत है कि हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार जब एक चूहा अपने मुंह में चिराग की बत्ती लेकर भाग रहा था इधर उधर, तो वो जाते जाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले पर जा पहुंचा और उसने उसी मुसल्ले के उस हिस्से को जला डाला जिस पर अल्लाह के नबी का सर मसजूद होता था। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद गुस्सा आया और नाराज़गी का इजहार किया और बाद में उस चूहे को भी मार डाला। एक और रिवायत में भी आता है कि हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक बार इसी तरह एक चूहे के हाथ चिराग की बत्ती लग गई और वो जाते जाते मुसल्लों पर पहुंच गया, जिसके बाद उसने उस मुसल्ले को जला डाले। उस वक्त वहाँ कोई कनीज़ थी जिसने उसे मारना चाहा तो आपने उसको मना कर दिया कि ऐसा नहीं करो, लेकिन जब उसने मुसल्लों को जला डाला तो फिर आपने इसको मारने का हुक्म दे दिया और साथ ये भी हुक्म दे दिया कि सोते वक्त अपने चिराग और दिए बुझा दिया करो, क्योंकि शैतान ही इस चूहे को इन कामों में वरगला रहा है। दोस्तों सही मुस्लिम हदीस में भी आया है कि सोते वक्त अपने दिए और चिराग बुझा दिया करो, क्योंकि ये चूहे घर वालों को
جلانا چاہتے ہیں اور آپ کے گھر میں جتنا بھی املاک ہے اس کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ دوستوں، جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی تیار کی جس کی 3 منزلہ تھیں، اس کی لمبائی 300 گز اور اونچائی 50 گز تھی، اللہ کے پیغمبر نے اس کشتی کو 3 منزلوں میں اس لیے تقسیم کیا کہ انہوں نے سب سے نیچے منزل میں جنگلی جانوروں کو رکھا، اس کے بعد درمیانی منزل میں سواری جانوروں کو رکھا گیا، اور اس کے بعد سب سے اوپر والی منزل پہ حضرت نوح علیہ السلام اپنے کنبے کے ساتھ، یعنی وہ لوگ جو اللہ پر اور ان کے پیغمبر پر ایمان لے کر آ گئے تھے، وہ تھے۔ دوستو، جب کشتی میں غلاظت بہت زیادہ بھر گئی تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ہاتھی کو حکم دیں کہ وہ اپنی سونڈ ہلائے۔ جب ہاتھی نے اپنی سونڈ ہلائی تو اس کے نتیجے میں 1 سور اور 1 سوری برآمد ہوئے جو کشتی کی تمام غلاظت کو کھا گئے۔ اسی طرح جب چوہا کشتی کے کنارے پر آ کر ان کی رسی کو کاٹنے لگا تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ شیر کے دونوں آنکھوں کے درمیان اپنا عصا مارے۔ حضرت نوح نے ایسا ہی کیا تو ایک دم سے 1 بلہ اور 1 بلی پیدا ہو گئے اور اس نے چوہے کو رسی کاٹنے سے باز رکھا۔ اس روایت سے ہمیں یہ بھی پتہ چل گیا کہ اس کو مارنے کا حکم کیوں دیا گیا ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام پر مشکل وقت تھا تو بجائے اس کے کہ جانور حضرت نوح علیہ السلام کی مدد فرماتے، یہ چوہا اپنی دخل اندازیوں سے ان رسیوں کو کاٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اور اس روایت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں سور کو حرام کیوں قرار دیا گیا ہے، کیونکہ سور کی شروعات ہی غلاظت کے ڈھیروں اور غلاظت کھانے سے ہوئی ہے۔ حضرت ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کی ایک قوم گم ہو گئی اور کچھ معلوم نہ ہو سکا کہ ان کا انجام کیا ہوا، اور اس مقام پر صرف چوہے نظر آتے تھے، اور ان کا حال یہ تھا کہ جب ان کے سامنے اونٹنی کا دودھ رکھا جاتا تھا تو یہ اس کو نہیں پیتے تھے، اور وہی چوہوں کے سامنے جب بکری کا دودھ رکھا جاتا تھا تو وہ اس کو بآسانی پی لیتے تھے۔ تو ایک روایت میں یہ آیا ہے کہ بنی اسرائیل کی وہ قوم جو گم گئی تھی، اس قوم کے متعلق یہ کہا جاتا تھا کہ انہوں نے اپنے اوپر اونٹ اور اونٹنی کے گوشت کو اور دودھ کو حرام کیا ہوا تھا، جبکہ بکری کے گوشت کو اور دودھ کو حلال کیا ہوا تھا۔ تو لوگوں نے ان چوہوں کو جو اس جگہ پر اس قوم کی جگہ پہ رہ گئے تھے ان کو کہا کہ یہ بنی اسرائیل کی اسی قوم کی مسخ شدہ شکل ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں گے اور تمام یہودی اور نصرانی اسلام قبول کر لیں گے اور چوہا بلی سے اور بلی چوہے سے دوستی کر لیں گے، یعنی ہر طرف امن اور محبت کا بھائی چارہ ہوگا، اس وقت چوہا امن والا جانور بن جائے گا، وہ چیزوں کو کاٹنا چھوڑ دے گا، اور یہی وہ وقت ہوگا جب دین اسلام غالب آ جائے گا۔ چوہوں کا شرعی حکم یہ ہے کہ ان کا گوشت حرام ہے اور ان کا جھوٹا مکروہ ہے۔ ان کا جھوٹا کھانے سے بیشتر مہلک بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، جس میں نسیان یعنی بھولنے کی بیماری سب سے زیادہ ہے۔ حضرت میمونہ فرماتی ہیں کہ ایک بار ان کے گھر میں ایک گھی کے ٹین میں چوہا گر گیا تو وہ پریشانی کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئیں اور دریافت کیا کہ اس کا کیا کیا جائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس گھی کو پھینک دو، اور نیچے کی تہ یعنی وہ حصہ جس میں آپ کو لگ رہا ہے کہ چوہے کی غلاظت نہیں پہنچی ہوگی، اس حصے کو اپنے استعمال میں لے کر آ جاؤ، اور ایک ایسی جو پیور لیکوڈ جس کے اندر آپ کو یہ خدشہ ظاہر ہوتا ہے کہ چوہے کی غلاظت نیچے تک جا سکتی ہے، اس لیکوڈ کو، اس ضرورت کی اشیاء کو استعمال کرنے سے بالکل منع کیا گیا ہے۔ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ اپنے گھروں سے ان چوہوں کو کیسے بھگا سکتے ہیں۔ 2 روایتیں آتی ہیں جو آج کل ٹوٹکے بھی بہت زیادہ مشہور ہیں کہ اگر پیاز کو کوٹ کر ان کے بلوں کے پاس رکھ دیا جائے تو چوہے مر جائیں گے، یا اونٹ کی پنڈلی کی ہڈی کو کوٹ کے اس میں پانی مکس کر دیا جائے اور اپنے گھر میں پھیلا دیا جائے تو چوہے مر جائیں گے۔ ایک اور سب سے بڑا ٹوٹکا یہ ہے کہ اگر چوہے کو پکڑ کر اس کی دم کاٹ لیں اور وہ اپنے گھر میں کہیں بھی جگہ پر دبا دیں تو اس کو دیکھ کر کوئی بھی چوہا آپ کے گھر میں نہیں آئے گا، اور اگر کوئی چوہا آتا ہے تو وہ بھی وہاں پہ مر جائے گا۔ دوستو، چوہے کو خواب میں دیکھنے کے حوالے سے اہل علم بولتے ہیں کہ چوہے کو خواب میں دیکھنا فاسق عورت کو دیکھنے کے برابر ہے، اس لیے
اس جانور کو فاسق جانور بھی قرار دیا گیا ہے۔ اس کی تعبیر کبھی یہودیوں میں ملعون کرنے والی عورت سے بھی دی جاتی ہے۔ خیر، یہ تعبیر کی باتیں اہل علم والوں کی باتیں ہیں اور اصل کے خوابوں کی تعبیر صرف اور صرف اللہ جانتا ہے۔ لیکن بعض روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر کوئی شخص چوہے کو خواب میں دیکھتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے رزق میں کافی اضافہ ہے، کیونکہ چوہوں کا ڈیرا اسی گھر میں ہوتا ہے جس گھر میں رزق زیادہ ہوتا ہے، اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کے گھر سے چوہے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے اس کے گھر میں رزق کی فراوانی کم ہوگی۔ تو دوستو، آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔